हाथों 7 बच्चों और अपनी बीवी का कत्ल है। बच्चों की उम्रें जो हैं 3 माह से लेके 8 साल के दरमियान है। क्या वाकई ही इंसानियत मर गई है? ये खून से भरा हुआ है, लथपथ है। 8 जानों का खून हुआ है बेदर्दी से। वही यही कमरा था। ये जूते देखें, ये 2 बच्चों के जूते, ये देखें। हाय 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 हाय, ये उस बच्ची की चूसनी है। उसको नहीं पता था कि जिस बाप ने मुझे ये लाके दिया ना, वो बाप मुझे एक दिन कत्ल करेगा। बस घरेलू नाचाकी थी वो। क्या नाचाकी? ये देखे ना, अपनी बीवी पे कोई शक व शुबात थे। घर दी ने छोटी बच्ची 2 माह दी ही ते उन्हों ही मार छड्या उन्हों। शुरू खातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालिक और मालिक के बाबरकत नाम या अल्लाह के साथ जो रहमान भी है और रहीम भी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान पूछता है। पाकिस्तान पूछता है कि क्या आज वतन अजीज इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में वाकई ही इंसानियत मर गई है? क्या बाप, माँ और बच्चों का रिश्ता इतना कमजोर हो गया कि हमें मुजफ्फरगढ़ में एक ऐसा सानेहा, एक ऐसा हादसा और वाकया देखने को मिलता है कि बदकिस्मती के साथ एक बाप अपने 7 बच्चों और उनकी माँ को यानी अपनी बीवी को तेज धार आले से कत्ल कर देता है। और अगर बच्चों के नंबर ऑफ किड्स और उनके साथ साथ उनकी पैदाइश को देखा जाए तो यकीन माने मेरा तो कम से कम कलेजा हिल के रह जाता है। उसकी वजह ये कि सबसे छोटी बच्ची 3 से 4 माह की और सबसे बड़ी बेटी 8 साल की, यानी इन 7 बच्चों में अगर औसतन गैप निकाला जाए तो 1-1 साल का बनता है। और इसके बावजूद खामंद शक करता है बीवी पर और उस शक के नतीजे में वो बीवी को सोए हुए तेज धार आला उसकी छाती में मारकर मुतअद्दिद वार करने के बाद कत्ल कर देता है। बच्चे अपनी माँ को बचाने के लिए लपकते हैं, मरते क्या ना करते। एक तरफ मारने वाला बाप है, मरने वाली माँ है, और बच्चे अपनी माँ को अपने हाथों से बचाने के लिए, अपने बाप के हाथों से बचाने के लिए अपने आप को पेश करते हैं। और उसके बाद वो रजील खबीस इंसान इंसानियत को बाला ताक रखते हुए एक के बाद दूसरा बच्चा, दूसरे के बाद तीसरा बच्चा, यहां तक के भंगूड़े में खेलने वाली बच्ची को भी कत्ल कर देता है, फरार होता है और उसके बाद पुलिस के हत्थे चढ़ जाता है। अल-अमान अल-हफीज इस वक्त में कुराए अर्ज के उस अजियत भरे हिस्से में मौजूद हूं जहां पर इस रजील इंसान का घर था। मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहले ये बेचारे जो बैठे हैं ये मुल्जिम के लवाहिकीन हैं, कलेजे इनके भी जल रहे हैं, जगह इनको भी नहीं मिल रही है कि इनके बेटे ने किया क्या है, हो क्या गया है, इंसानियत कहां चली गई है, इनसे भी समझेंगे। और आज का शो मैं दस्त बस्ता दरखास्त करूंगा हर माँ, हर बहन, हर बेटी, हर भाई, हर मुआशरे के मर्द और औरत, बूढ़े और जवान के लिए दिल थाम के देखिएगा। हम्बल सबमिशन ये कि कमजोर दिल के लोग इस प्रोग्राम को बिल्कुल मत देखें। आपको जाए वकूआ की जानिब लेकर चल रहा हूं। SHO साहब और उनकी पुलिस पार्टी यहां पर मौजूद है। ये कमरा है जी, ये एक मुख्तसर से रिहाइश है। यहां पर अगर मैं आपको दिखा सकूं तो वॉशरूम्स तक के दरवाजे नहीं है। 8 अफराद कत्ल होते हैं जिनमें से 7 बच्चे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। इस्मत साहब, आई एम रियली ऑनर्ड, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। जी थैंक यू। ये वो बदबख्ती भरी जगह है, ये कमरा है जी, यही कमरा है, ये प्लेस ऑफ अकरेंस, ये कमरा ही है। ये खून से भरा हुआ है, लथपथ है। ये 8 इंसानों जानों का यहाँ पे खून हुआ है बेदर्दी से। वही यही कमरा था, एक चारपाई थी जहाँ पे बच्चे सोए हुए थे, बाप भी साथ सोया हुआ था। उस बदबख्त इंसान ने इस कमरे को लॉक लगाया हुआ था। ये अंदर से? है अंदर से। अच्छा। इसी किस्म का एक ताला था, ताला लगा के खुद सोया हुआ था। जब उसकी बीवी को नींद आ गई तो उस बदबख्त ने उस आला कत्ल से
اس کو سب سے پہلے سینے پہ کیا کلاڑی تھی کیا تھا کیا یہ ایک چھرا تھا درخان کے پاس ہوتا ہے ایک بہولا درختوں کی لکڑی کو چھیلنے والا چیرنے کے لیے اور چھیلنے کے لیے وہ اس کے پاس تھا. اس نے سب سے پہلے اپنی بیوی پہ وار کیا ہے سینے کے اوپر. جب وہ اٹھی ہے درد سے بھاری ہوتا ہے جی اور بڑی بے دردی سے مارا ہے سوئی ہوئی تھی. تو جب وہ اٹھی ہے تو اس نے پھر وحشانہ طریقے سے اس پہ وار کیے یا بازو پہلے وہ بچاتی رہی ہے. پھر چیخو پکار پہ بچے جب اٹھے ہیں اپنی ماں کو بچانے کے لیے اس ظالم سنگ دل باپ نے ان پہ بھی بے دردی سے وحشانہ طریقے سے کہاں پر جب آپ آئی یہاں کیا کیا یہ مناظر تھے خون کے نیچے پڑے ہوئے ماں کہاں لیٹی ہوئی تھی یہ دیوار پر کس چیز کے نشان یہ بھی خون ہے یہ سارا خون ہے. 8 انسانی جانیں ہیں. ایک بچہ یہاں پہ تھا ایک والدہ یہاں پہ تھی. یہ بڑا جو زیادہ خون ہے یہ ماں کا ہے اور وہ چھوٹا سا بالکل چھوٹی سی چارپائی پہ ایک بچی سوئی ہوئی تھی وہ اس کا ہے. چھوٹی بچی یہاں پہ تھی اچھا کوڑے کے اندر تھی. یہ بالکل پتہ لگ جی. وہ بیچاری کے اندر خون ہی اتنا سا تھا. کتنے مہینے کی تھی وہ 3 سے 4 ماہ کے قریب. انا للہ و انا الیہ یہ کمرے کے اندر یہ پنکھا چل رہا تھا سولر پہ. تو ایک بچہ یہاں باہر کھیل رہا تھا کیونکہ یہ فصل کا موسم ہے کٹائی کا. تو یہاں پہ گھر والے سارے باہر تھے قریب دائیں بائیں والے سارے باہر. ایک بچے نے چیخ و پکار سنی ہے تو وہ بھاگ گئے فصل کی طرف. وہاں سے ایک لڑکا آیا اس نے دیکھا ہے. پھر اس نے اس کھڑکی سے دیکھا ہے چیخ و پکار تھی تو اس نے یہاں سے اینٹیں نکالی ہیں. اچھا اندر دیکھنے کے لیے جی اندر دیکھنے کے لیے. تو یہ وحشی شخص اس وقت یہ عمل کر رہا تھا. اچھا اس نے بھی چیخو پکار کی. جب اس نے سر اندر کی طرف اس کی طرف بھی لپکا ہے. وہ نوجوان تھا. پھر اس نے اور اینٹیں نکال کے اس نے آ کے قابو کیا. یہ پھر بھاگ گیا ہے. اچھا اس نے آ کے قابو کیا اس کو. اس وقت تمام یہ عمل وہ کر چکا تھا. یہ بچیوں کو اور بچوں کو مارنے کی وجہ کیا ہے؟ ماں کو بچاتے ہوئے وہ ماں کو بچانے کے لیے جو ہمیں تفتیش کے دوران چیزیں سامنے آئی ہیں نا. آپ کو اس نے کیا بتایا کہ یہ ہوا کیا؟ بس گھریلو ناچاکی تھی. وہ کیا ناچاکی تھی؟ ہر سال وہ اس کا بچہ پیدا کر رہی ہے. جی وہ کہتے یہ دیکھیں نا مجھے اپنی بیوی پہ کوئی شک و شبہات تھے کہ اس کے تعلقات ہے. تو وہ عید کے دن ہی یہ عمل کرنا چاہتا تھا. عید کے دن اسے موقع نہیں ملا. یہ ماں کی جوتی ہے جی. آپ چیک کرتے جائیں بچوں کی عمریں کیا ہیں. یہ ایک بچی کی جوتی ہے. یہ ایک بچی کی جوتی بالکل چھوٹا سا پاؤں اتنا سا معصوم پاؤں چھوٹا سا. یہ ایک بچی کی جوتی ہے. وہ ایک بچی یہ دیکھیں یہ جوتے دیکھیں. یہ 2 بچوں کے جوتے ہیں. ایک بچے کا پاؤں اس سائز کا ہے اور یہ بھی سب سے چھوٹا بچہ نہیں ہے. ایک بچہ تو بالکل ہی پنگوڑے میں ہے نا. اس کی عمر 3 ماہ سر 3 ماہ. یہ دیکھیں یہ اس سے بڑی یہ اس سے بڑی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور یہ سب کچھ کرنے والا باپ ہے. یہ دیکھیں آپ کو جتنے بچے مارے ہیں اور جتنے لوگ مارے ہیں سب کے علیحدہ علیحدہ سپاٹس نظر آ رہے ہیں. اور جو ڈیٹیلز ہمیں بتائی گئی ہیں اس کے مطابق ہر انڈیویجول علیحدہ علیحدہ مرا پڑا ہوا تھا. 1 2 3 4 5 6 وہ دروازے کے پاس. اور یہ سب سے چھوٹی بچی 7. یہ 7 لوگ اور ایک یہ دیکھیں یہ بچی ہائے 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 ادھر آئیں جی. یہ اس بچی کی چوسنی ہے. یہ اس کی نپل ہے. یہ جس بچی کی نپل ہے اور چوسنی ہے جو اس کو رونے سے باز رکھنے کے لیے استعمال کی جاتی تھی. ہر ماں باپ کرتا ہے. اس کو نہیں پتا تھا کہ جس باپ نے مجھے یہ لا کے دیا نا وہ باپ مجھے ایک دن قتل کرے گا. اور میں صرف 3 سے 4 ماہ کی صرف 3 سے 4 ماہ کے اندر باپ پر بدبختی دماغ پر آئے گی اور اس کے بعد ہم پورے خاندان کو مار دیں. یہ دیکھیں یہ غالباً بچے وکٹ بنی ہوئی ہے جی. یہ مٹی کے ساتھ بچوں کے کھیلنے کے چھوٹے چھوٹے شوق چھوٹی چھوٹی چیزیں چھوٹے چھوٹے معاملات. آئیں جی آپ کو لے کے چلتے ہیں. یہ تو بدقسمتی کی ایک داستان ہے. نہ جانے اس کے پیچھے ایسے کیا محرکات ہیں
جو ایک باپ کو اس مقام تک لے جاتا ہے. ہر ظالم کے پاس اس کے ظلم کی کوئی نہ کوئی دلیل ہوتی ہے. دلیل تو فرعون کے پاس بھی تھی, اس کے پاس اس کی جھوٹی سچی کہانیاں تھیں, اس شخص کے پاس بھی ضرور ہوں گی.